اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویلکم ٹو ای نان سٹاپ لرننگ پورٹل۔ اب ہم اپنی سلائڈ کی تھوڑی سی ڈیزائننگ اور اینیمیشنز کے حوالے سے تھوڑا سا ہم ڈسکس کریں گے۔ سب سے پہلے ہم اس کی ڈیزائننگ کرنا چاہ رہے ہیں اور ہم ایک کوئی تھیم یا اس کو گرافیکل ویو اگر ہم دینا چاہتے ہیں تو ہم سب سے پہلے ہم ڈیزائن کے ٹائپ پہ جاتے ہیں۔ ہم نے سلائڈ بنائی اور ہم یہاں پہ یہ دیکھیں میرے پاس ڈفرینٹ قسم کے یہ کہتے ہیں لے آؤٹس موجود ہیں جس کو میں اپلائی کر سکتا ہوں۔ اب یہ دیکھیں جیسے میں اس پہ کلک کرتا ہوں تو یہ آٹومیٹکلی یہ دیکھیں یہ پورے ڈیزائن کے کہتے ہیں ہماری سلائڈ جو ہے پوری ڈیزائن ہو جاتی ہے۔ اسی طرح اگر میں اس کو F5 پریس کر کے اگر میں رن کر کے دیکھنا چاہوں تو یہ دیکھیے گا یہ ان افیکٹس کے ساتھ یہ کہتے ہیں ہماری سلائڈ تیار ہو گئی ہے، ٹھیک ہے، اور ہمارا پورا تھیم اپلائی ہو گیا۔ اسی طرح اس کے اندر ڈفرینٹ کچھ اچھے تھیمس، مزیدار تھیمس بھی موجود ہیں جس کو ہم چیک کر سکتے ہیں اور خوبصورت ہمارے ایک دم سے ہماری سلائڈ شو کو خوبصورت بنا سکتے ہیں۔ میں F5 پریس کرتا ہوں، یہ دیکھیے میرے پاس ٹھیک ہے۔ اسی طریقے سے ہم کچھ اور ڈیزائن بھی دیکھ سکتے ہیں، یہ دیکھیں اگر ہم اس پر اس کو ہم چیک کرنا چاہیں تو یہ ہمارا ڈیزائن، ٹھیک ہے۔ اب ہمیں اس میں سے جو بھی سلائڈ شو اچھا لگتا ہے، جیسے فار ایگزامپل مجھے یہ پسند ہے، اب میں اس کو اوکے کر دیتا ہوں اور میں اس کو کنٹرول ایس کر کے سیو کر دیتا ہوں اور F5 کر کے میں اسے پریس کر کے چلاتا ہوں تو یہ دیکھیے گا یہ کمپیوٹر نان اسٹاپ کے حوالے سے میری پریزنٹیشن جو ہے وہ بالکل ایک خوبصورت ویو کے اندر آ گئی ہے۔ اگر میں یہاں پہ اس کے کلرنگ افیکٹس کو تھوڑا سا چینج کرنا چاہتا ہوں تو یہ دیکھیں میں اپنے کلر اسکیم بھی میں یہاں پہ چینج کر سکتا ہوں، یہ دیکھیں۔ اب میں اس کے F5 کر کے میں اس کی کلر اسکیم کو چیک کرتا ہوں، یہ دیکھیں یہی پہ اگر میں کوئی اور چوز کرنا چاہتا ہوں، یہ دیکھیں، اور میں اس کو F5 کر کے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح میں اس کے اگر فونٹس کو چینج کرنا چاہتا ہوں تو میں فونٹس کو بھی چینج کر سکتا ہوں، یہاں پہ میں F5 پریس کرتا ہوں، یہ دیکھیں میرے پاس اس کے فونٹ بھی چینج ہو رہے تھے۔ اسی طرح اس کے اندر افیکٹس موجود ہے، افیکٹس کو میں ڈالتا ہوں، اس پہ کلک کرتا ہوں، F5 پریس کرتا ہوں، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ میں اس کا افیکٹ چینج کر کے یہ چوز کرتا ہوں، F5 کرتا ہوں، یہ ٹھیک ہے۔ اس طرح ہم اس کے افیکٹس پہ بھی کام کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہمارے پاس یہ کہتے ہیں سلائڈ اورینٹیشن ہے۔ اب ہم یہاں پہ اورینٹیشن ایم ایس ورڈ میں ہم پڑھ چکے ہیں، یعنی کہ ابھی جو اتنی پاور پوائنٹ ہماری سلائڈز ہوتی ہیں وہ لینڈسکیپ ہوتی ہیں۔ اگر ہم اس کو پورٹریٹ ویو میں اگر ہم کرنا چاہتے ہیں تو یہاں پہ یہ دیکھیں میں اس کو پورٹریٹ ویو پہ کر دیتا ہوں تو پورٹریٹ ویو میں یہ اس طریقے سے یہ شو ہو رہی ہوتی ہے، میجورٹی آف دا سلائڈز جو ان کا اورینٹیشن جو ہوتی ہے وہ لینڈسکیپ ہوتی ہے، اس لیے ہم اس کو لینڈسکیپ کر کے کنٹرول ایس کر کے سیو کر دیتے ہیں۔